कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद असद हुसैन और आप देख रहे हैं हिस्ट्री विद असद नकवी। कल रात पिछले पहर इंडिया ने, भारत ने अपनी हिस्से हैवानियत का इस्तेमाल करते हुए एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की सालमियत को चैलेंज करते हुए पाकिस्तान में मासूम शहरियों को निशाना बनाया। मकासद उनके कुछ और थे, लेकिन उन्होंने एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की सालमियत को चैलेंज किया। गो कि हमारी प्रोफेशनल आर्मीज़ ने तमाम शोबों में उनके तमाम मकासद को मुकम्मल होने नहीं दिया। लेकिन एक चीज़ जो सुबह से सोशल मीडिया, जब से मैं सूरज तुलू हुआ है, एक बात हर मीडिया पे, हर सोशल नेटवर्क पे एक चीज़ गर्दिश कर रही है कि ग़ज़वा हिंद का आगाज़ हो गया, ग़ज़वा हिंद की इब्तिदा हो गई। मौका परस्त यूट्यूबर्स इस चीज़ से फ़ायदा उठाते हुए इस चीज़ की क्यूरियोसिटी क्रिएट कर रहे हैं कि ग़ज़वा हिंद का आगाज़ हो चुका। तो मैंने मुनासिब यही समझा कि आज क्यों ना मैं इस मौजू के ऊपर बात करूं। एक बार फिर सरहदें गर्म हैं, एक बार फिर दुश्मन ने ललकारा है, और एक बार फिर उम्मत मुस्लिमा के दिल में एक सवाल गूंज रहा है, क्या ये ग़ज़वा हिंद का आगाज़ है? कभी आपने सोचा है कि एक ऐसी जंग जिसका जिक्र रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो, वो कैसी होगी? क्या वो जंग अब शुरू हो चुकी है? क्या कल भारत की तरफ से किया गया हमला ग़ज़वा हिंद की पहली झलक है? आए तारीख़, हदीस और हालात हाज़रा की रोशनी में इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं। ग़ज़वा हिंद एक ऐसा नाम जो हर बेदार दिल मुसलमान के दिल को धड़कने पर मजबूर करता है। ये कोई आम जंग नहीं, ये वो है जिसका वादा खुद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ग़ज़वा हिंद का वादा दिया, अगर मैंने वो वक्त पाया तो अपनी जानो माल खर्च करूँगा, अगर शहीद हुआ तो बेहतरीन शुहदा में से होऊंगा, और अगर वापस आया तो आज़ाद करदा होऊंगा। सुनन निसाई हदीस नंबर 3173 मौजूद है। उलमा ने इस मुस्तकबिल की बड़ी फतूहात में शुमार किया। बाज़ इसे आखिरुज़्ज़मा इमाम महदी अलैहिस्सलाम की निशानियों से ताबीर करते हैं। अब सवाल ये है कि क्या ग़ज़वा हिंद पहले कभी हो चुका? तो आए तारीख़ की रोशनी में इन लम्हात को देखते हैं जब मुसलमानों ने हिंद की सरजमीन पर कदम रखा, और उस वक्त के मौजूद लोगों ने और उलमा ने भी यही ताबीर की कि यह जंग भी ग़ज़वा हिंद ही है। 712 में मोहम्मद बिन कासिम जब 17 साल की उम्र में सिंध में राजा दहर के ख़िलाफ़ तारीख़ी फ़तह हासिल करते हैं, तो उस वक्त के लोग भी यही कहते हैं कि ये ग़ज़वा हिंद है। महमूद गज़नवी 17 बार हिंदुस्तान पर हमला करते हैं। सोमनाथ का मशहूर मारका मुजाहिदीन की मदद से बड़े बड़े बुत पाश करते हैं। उस वक्त के लोग भी यही कयास करते हैं कि यह ग़ज़वा हिंद है। शहाबुद्दीन गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली की बुनियाद इस्लामी सल्तनत का क़याम करते हैं। उस वक्त के लोग भी यही कहते हैं कि यह ग़ज़वा हिंद है। दिल्ली सल्तनत व मुग़लिया दौर सिर्फ तलवार ही नहीं, निज़ाम अदल, इल्म, रवादारी और तामीरात का दौर, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये ज़वाल पजीर हो गया। वो लोग भी यही कहते हैं कि ये दौर ग़ज़वा हिंद का दौर है। ये सब लम्हे ग़ज़वा हिंद की झलक थे, या असल ग़ज़वा हिंद भी अभी बाकी है। कल की वो खबर जो हर न्यूज़ चैनल पर आई
ایک بار پھر بھارت کی ناپاک جارحیت، سرحد پار سے حملہ، شہری علاقوں میں گولہ باری۔ کیا یہ وہی لمحہ ہے جس کی پیشگوئی 1400 سال پہلے کی گئی تھی؟ حالات کشیدہ، دونوں طرف جنگی تیاریاں، کشمیر میں ظلم، مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ۔ بہت اہم نقطہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ غزوہ ہند کی روایات میں 2 لشکروں کا ذکر آتا ہے اور دونوں مغفرت یافتہ ہیں۔ یہ بات اکثر صرف ایک ہی لشکر یعنی ہند پر حملہ کرنے والے کی حد تک بیان کی جاتی ہے، لیکن حضرت ثوبان کی روایت میں 2 مختلف جہادی لشکروں کا ذکر ہے۔ مسند بن احمد بن حنبل کی حدیث نمبر 2449، میری امت کے 2 لشکروں کو اللہ نے دوزخ سے محفوظ فرما دیا، ایک وہ جو ہند پر چڑھائی کرے گا اور دوسرا وہ جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہوگا۔ اس حدیث میں غزوہ ہند کو آخر الزماں امام مہدی علیہ السلام کے جہادوں کے مساوی مقام دیا گیا ہے، خاص طور پر اس لشکر کے ساتھ جو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ دجال کے خلاف لڑے گا۔ غزوہ ہند مربوط ہے امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ۔ یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے جس کا جاننا آپ لوگوں کے لیے بہت اہم ضروری۔ غزوہ ہند ریلیٹ ہے امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے ساتھ۔ آخری وقت جب یہ کائنات کی بساط سمٹنے کے قریب ہوگی، دنیا ظلم و جور سے بھر جائے گی، تو عرب کی سرزمین میں تو ایک جنگ لڑی جائے گی، جو اس خطے کے اندر امام مہدی علیہ السلام کی معیت میں جو جنگ لڑی جائے گی اس کو غزوہ ہند کا نام دیا گیا ہے۔ ابھی کسی مادی جنرل کی معیت میں لڑنے کا نام نہیں، یہ امام مہدی علیہ السلام کی معیت میں لڑنے کا نام۔ یہ ایک بہت بلند مرتبہ ہے، صرف جنگی فتح نہیں بلکہ روحانی تحفظ اور دوزخ سے نجات کا وعدہ۔ بعض علماء نے کہا کہ یہ حدیث اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ غزوہ ہند صرف سیاسی یا علاقائی نہیں بلکہ عالمی اور آخری زمانے کے بڑے روحانی مشن کا حصہ ہے۔ امام طبرانی اور حاکم نے اس حدیث کو حسن اور صحیح درجے پر قرار دیا، اور امام سیوطی نے بھی اسے اشراط الساعہ، قیامت کی نشانیوں میں شامل کیا ہے۔ یہ بات غزوہ ہند کے بارے میں ہماری نظر کو وسیع کرتی ہے کہ یہ صرف ایک جغرافیائی جنگ نہیں بلکہ ایک عالمی اور روحانی جدوجہد ہے جس کا اثر آخرت تک پہنچتا ہے۔ یہاں آپ کے سامنے ایک بہت اہم نقطہ جس کی میں وضاحت کرنا چاہ رہا تھا کہ یوٹیوبر جو کیوریوسٹی کریٹ کر رہے ہیں، برائے مہربانی ان کی باتوں میں مت آئیے گا، ان کے مواد کو شیئر کر کے آپ اس پروپیگنڈے کا حصہ مت بنیے گا جو وہ کریٹ کر رہے ہیں، کیونکہ غزوہ ہند ریلیٹ ہے آخری زمانے کے ساتھ۔ اس بات سے انکار نہیں کہ غزوہ ہند نہیں ہوگا، ہند کے اوپر اسلام کا راج ہوگا، اسلام کا بول بالا ہوگا ہند کے اوپر، لیکن یہ جو ابھی حالات ہیں، ممکن ہے یہ حالات غزوہ ہند کی ابتدائی اسباب شمار ہوں، لیکن یہ غزوہ ہند ہونا یہ ممکن نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ جماعت جو ہند پر حملہ کرے گی اللہ اسے بخش دے گا۔ کیا وہ جماعت ہم میں موجود ہے یا ابھی ہمیں تیاری کی ضرورت ہے؟ میرے بھائیوں، میری بہنوں، غزوہ ہند کا آغاز محض بندوق سے نہیں ہوگا، یہ آغاز ہوگا توبہ سے، نماز سے، قرآن سے اور اخلاص۔ وہ جنگ صرف میدان میں نہیں جیتی جائے گی، وہ جنگ پہلے دلوں میں جیتی جائے گی۔ کیا ہم اللہ کے دین کے سچے نمائندے ہیں؟ کیا ہم میں وہ کردار ہے جو صحابہ کرام کا تھا، جو اہل بیت اطہار کا تھا؟ کیا ہم اس قربانی کے لیے تیار ہیں؟ یاد رکھیں، غزوہ ہند صرف میدان جنگ کی بات نہیں، یہ امتحان ہے امت کے ایمان کا، اور اگر وہ وقت آیا
تو تم کون ہوں گے؟ شہادت کے طلبگار یا دنیا کے غلام؟